ماشاءاللہ جی سوہن حلوہ دیکھیں، مان رحیم، السلام علیکم، ملک الطاف آپ کی خدمت میں حاضر ہے، میں آج آیا ہوں ملتانی شریف میں، ملتانی سوہن حلوے کی آپ کو دکان کا وزٹ کراتا ہوں، یہ ہے حسینہ گائی چوک میں ریواڑی سویٹ مارٹ کے نام سے، جہاں پر خالص دیسی گھی سے ملتانی سوہن حلوہ ملتا ہے، آئیے میرے ساتھ میں آپ کو دکان کا وزٹ کراتا ہوں جہاں پر مختلف قسموں کا سوہن حلوہ میسر ہے، آئیے میرے ساتھ۔ ریواڑی سویٹ مارٹ کے نام سے ہے یہ جی ملتانی سوہن حلوے کی دکان، حسینہ گائی چوک، یہ سوہن حلوہ دیکھیں جی ماشاء اللہ کتنا پیارا ہے، جلیبی آ گئی، جلیبی آ گئی ماشاء اللہ، ماشاء اللہ بڑے صفائی اور ستھرائی سے تیار کی گئی ہے، یہ گفٹ پیک ہے، وہاں پر خالص دیسی گھی پڑا ہے ماشاء اللہ، ان کو گاٹیا ہاں جی بھائی لنک والا گاٹیا پڑا، بسم اللہ الرحمن، ماشاء اللہ جی ہنی ڈرائی فروٹ دیکھے ماشاء اللہ، پنجیری دیکھے جی ماشاء اللہ، کھجور حلوہ دیکھیں جی، ٹوڈا دیکھیں جی، کھجور حلوہ دیکھ لیا آپ نے، ٹوڈا دیکھ لیں جی، ہنی ڈرائی فروٹ سوہن حلوہ دیکھیں جی، جی سوہن حلوہ جی، ماشاء اللہ سوہن حلوہ بھی ہے، ماشاء اللہ لال والا
اسپیشل فروٹ والا ہوتا ہے کاجو پیسے کتنے ہو گئے ہم کٹواؤں ماشاء اللہ جی سوہن حلوہ دیکھیے دیکھیں گے ماشاء اللہ جی اخروٹ سوہن حلوہ جی ماشاء اللہ جی ان کے کلو کی پیکنگ ہے ریوار سویٹ مارکیٹ ماشاء اللہ جی یہ سروار دیکھ رہے ہیں جی ماشاء اللہ بادام سونا پیکنگ کا ماشاء اللہ تھینک یو سر دور لے کے جاتے ہیں نا پشاور ماشاء اللہ جی ہنی ڈرائی فروٹ دیکھے ماشاء اللہ پنیر دیکھے جی ماشاء اللہ کھجور حلوہ دیکھے جی ٹوڈا دیکھے جی کاغذ حلوہ دیکھ لیا آپ نے ٹوڈا دیکھ لیں جی ہنی ڈرائی فروٹ سوہن حلوہ دیکھیں جی جی سوہن حلوہ جی دیکھیں جی ماشاء اللہ فائن سوہن حلوہ بھی ہے اسپیشل فروٹ والا ہوتا ہے کاجو پیسے کتنے ہو گئے ہم کٹواؤں سویٹ مارکیٹ ماشاء اللہ جی سوہن حلوہ دیکھیے
دیکھیں ماشاء اللہ سموسے رول بھی سموسے ہوتے ہیں ماشاء اللہ. صفائی دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ, رش بھی آپ لوگ کو دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ.